अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं खुर्रम शहज़ाद। कल हमने बात की थी पेशावर में होने वाले पीटीआई के जलसे की और उस जलसे में पीटीआई की क़यादत के नर्म रवैये की जो उन्होंने आर्मी की क़यादत के मुतल्लिक़ इस्तेमाल किया। उससे पहले तवक्को की जा रही थी कि वो शायद एक सख्त रिस्पांस देंगे DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का, जिसमें उन्होंने इमरान खान को बहुत ही अजीब अलक़ाबात से पुकारा था और उनको सिक्योरिटी थ्रेट करार दिया था और उनको ज़हनी मरीज़ करार दिया था और उनको नरगिसियत पसंद और ख़ुद पसंद करार दिया था। तो ये तवक्को की जा रही थी कि वो जो हैं हमारे चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के, वो एक स्ट्रॉन्ग रिस्पांस देंगे और बहुत ही जो है वो भी जवाब में शोले उगलेंगे। लेकिन फिर जलसे से एक दिन पहले, जैसा कि हमने आपको बताया था कि कुछ राब्ते हुए थे वो इस्टेब्लिशमेंट और चीफ मिनिस्टर KPK के करीबी लोगों में, और उसके बाद फिर हमने ये भी बताया था कि इस बात का इम्कान पैदा हो गया था कि जलसे में नर्म ज़बान इस्तेमाल की जाएगी और बात तो ज़रूर की जाएगी, लेकिन कोई ऐसा थ्रेट नहीं दिया जाएगा या कोई अगला लाएमल ऐसा नहीं ऐलान किया जाएगा उसका जिसमें वो सड़कों पर निकलते या पुरजोर एक एहतजाजी तहरीक चलाते या एक बड़ी बढ़ चढ़ कर कार्रवाइयाँ करते। और जिस तरह कि हमने बताया था बिल्कुल ऐसा ही हुआ। जलसे में तकरीरें ज़रूर हुई, तनकीद का निशाना भी बनाया गया इस्टेब्लिशमेंट को और हुकूमत के वज़रा को, और ये भी कहा गया कि हम इमरान खान के सिपाही हैं और उनके साथ खड़े हैं। लेकिन कोई ऐसी बात नहीं की गई जिससे टेम्परेचर ऊपर जाता या सियासी दर्जा हरारत ऊपर जाता या फिर जो है कुछ हालात ख़तरनाक होते हैं मुस्तकबिल में मुल्क के, और उससे अवॉइड किया गया। जस्ट एक जलसा किया गया, जलसे में तकरीरें की गई और ऐसा पैगाम दिया गया कि ठीक है मुखालफत अपनी जगह, लेकिन हम सूबे की तामीर और तरक्की के लिए और मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए हम जो है उस हद तक नहीं जाएंगे जिससे हालात ख़राब हों। और उसके बाद फिर अब तक कोई उसमें ऐसी बात नहीं हुई जिससे लग रहा है कि वो दोनों जो अतराफ़ हैं वो अब कुछ एक मुदब्बराना अप्रोच के साथ और एक संजीदा रवैयों के साथ आगे बढ़ेंगी, और बावजूद इसके कि एक दूसरे से मुखालफत है, एक दूसरे से इख्तिलाफ़ात हैं, लेकिन वो इस हद तक नहीं जाएंगे कि कोई बड़ा उनमें कोई क्लैश आए या जो नौबत है वो मुज़ाहिरों तक या तशद्दुद तक आ जाए। तो ये तो है, लेकिन इसमें कल के जलसे में एक और बड़ी अहम चीज़ नोट की गई और वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा और साबिक वज़ीर आला सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अली अमीन गंडापुर उस जलसे में मौजूद नहीं थे। अली अमीन गंडापुर को जब इमरान खान ने अपने ओहदे से हटाया था तो उन्होंने बड़े ही अच्छे अंदाज में जो इक़्तिदार है उसको मुंतकिल किया था सुहेल आफरीदी तक। वो पेश रहे थे नए वज़ीर आला के इंतखाब में, और असम्बली में उन्होंने बड़ी धुआंधार किस्म की तकरीर की थी और उसके बाद भी हलफ उठाने तक वो आगे थे और ये लग रहा था कि वो पार्टी के साथ चलेंगे। लेकिन उसके बाद से वो डेरा इस्माइल खान जो उनका आबाई शहर और हल्का है वहाँ जाके बैठ गए हैं और वहाँ पे वो छोटी मोटी सरगर्मियाँ तो करते हैं, उनकी वीडियोस आती रहती हैं, कभी वो किसी इफ्तिताह में शरीक होते हैं, कभी वो किसी और तकरीब में शरीक हो रहे होते हैं। लेकिन हमने जब इस पर थोड़ी सी छानबीन की, लोगों से बात की, तो हमें पता चला कि वो उस वक्त जब गए हैं डेरा इस्माइल खान, उसके बाद वो किसी पार्टी सरगर्मी में शामिल नहीं हुए, ना ही वो पार्लिमानी पार्टी जो है उसकी मीटिंग्स में आते हैं, ना ही किसी और पार्टी की सरगर्मी में आते हैं, ना ही कोई और किसी ऐसे इजलास में बैठते हैं जिसका ताल्लुक तहरीक इंसाफ या सूबाई हुकूमत से है। वो अपने हल्के में ज़रूर लोगों से मिल रहे हैं, वहाँ मुख्तलिफ तकरीबात में शिरकत कर रहे हैं, लेकिन वो पार्टी की सतह पर जो सूबाई सतह है और मरकज़ी सतह है वहाँ बिल्कुल भी सरगर्म नहीं है और कट अप होकर एक साइड पर होकर बैठ गए हैं। तो इसमें जब हमने पूछा कि क्यों नहीं है, कल वो जलसे में भी नहीं थे, इससे पहले भी जो कुछ पार्टी की सरगर्मियाँ हुई उनमें भी मौजूद नहीं थे, तो हमें ये बताया गया कि वो अगरचे उन्होंने फौरी तौर पर शो किया था कि वो नाराज़ नहीं है, लेकिन वो दर हकीकत इमरान खान से नाराज़ हैं और पार्टी की सीनियर क़यादत से नाराज़ हैं। और उनकी नाराज़गी इस बात पे है कि ठीक है अगर आपने मुझे वज़ीर आला के ओहदे से हटाना था तो इसमें ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो मुझे बाकायदा एक इज़्ज़त व इकराम से हटाया जाता और मेरे लिए एक फेस सेविंग रखी जाती और मुझे इज़्ज़त से कहा जाता कि आप इस्तीफ़ा दे दें, मैं इस्तीफ़ा दे देता, बजाय इसके कि इमरान खान साहब ने जेल से एक हुक्म पास किया और एक वकील ने आके जेल के बाहर, वो भी पार्टी लीडर ही थे, लेकिन उनका ये कहना है कि एक वकील ने जेल के बाहर मीडिया से बात करते हुए कहा जी कि अब वो अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला नहीं है, तो उनको बुरा लगा और इस पर वो बतौर एहतजाज पार्टी की सरगर्मियों में शरीक नहीं हो रहे। इस बारे में हमें मज़ीद ये पता चला कि अब उनका जो ग्रुप है पार्टी में वो भी काफ़ी बैकफुट पे चला गया है और दूसरा ग्रुप हावी हो गया है जो सुहेल आफरीदी की मुकम्मल सपोर्ट कर रहा है और वो पार्टी को आगे लेके जा रहा
رہا ہے. لیکن چونکہ پی ٹی آئی کا ایک کلچر ہے کہ وہاں اس طرح کی ناراضگیاں اور چلتی رہتی ہیں, کبھی مخالفت ہو جاتی ہے, پھر مفاہمت ہو جاتی ہے, اور پھر وہ آگے آ جاتے ہیں. تو ابھی تو علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ سائڈ پہ ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے بعد وہ پھر فرنٹ پہ آ جائیں اور وہ اپنا کردار ادا کرنا شروع کر دیں. لیکن اس وقت تک وہ ناراض ہیں پارٹی سے, وہ پارٹی کی کسی سرگرمی میں نہیں جا رہے, اور یہی وجہ ہے کہ کل کے وہ جلسے میں بھی نہیں تھے. ہو سکتا ہے آئندہ بھی وہ کچھ عرصے تک سرگرمیوں میں نظر نہ آئے, جب تک عمران خان سے ان کا رابطہ بحال ہو اور گلے شکوے دور ہوں. دوسری خبر جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ آج پاکستان کے چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل جناب سید آصم منیر صاحب نے تمام مسلح افواج کے تمام سینئر افسران سے خطاب کیا ہے, جو کہ ان کا افتتاحی خطاب ہے جو انہوں نے بطور چیف آف ڈیفنس فورسز کیا ہے. اور اس میں تمام مسلح افواج کو انہوں نے ان سے بات کی, اور اس میں انہوں نے ایک بات بڑی واضح کی ہے, انتہائی واضح انداز میں انہوں نے بیان کیا. پہلے بھی کیا, لیکن آج جو ان کی بات میں کلیئرٹی ہے اور جو انہوں نے جس واضح انداز سے کہا ہے, اس سے لگ رہا ہے کہ اب آگے جو محاذ ہے نا یہ کھلنے والا ہے, اور وہ آرمی چیف جو ہیں اور پاکستان کے مسلح افواج ہیں وہ اس مدعے پہ بھرپور طریقے سے جائیں گی اور اپنی کارروائی کریں گی اور اپنا ہدف حاصل کریں گی. وہ مدعا اور ہدف ہے افغانستان کا. انہوں نے افغان طالبان رجیم پر یہ واضح کیا ہے کہ بھائی یا تو جو یہ تحریک طالبان پاکستان ہے اس کا ساتھ چھوڑ دیں, یا پھر اپنے انجام کے لیے تیار ہو جائیں. انہوں نے کہا کہ دو ہی آپشنز ہیں افغان طالبان کے پاس, ایک تو یہ ہے کہ وہ تحریک طالبان پاکستان کا ساتھ چھوڑ دیں, اور دوسرا پھر اپنے انجام کے لیے تیار ہو جائیں, اور یہ وقت بتائے گا کہ ان کا انجام کتنا برا ہوگا. تو اس کا بیک گراؤنڈ کچھ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ جب اکتوبر میں پاکستان کی کچھ چوکیوں پر افغان طالبان رجیم کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا, تو اس کے جواب میں پاکستان نے بڑی بھرپور کارروائی کی تھی. پاکستان نے افغانستان کے اندر جا کر کئی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا تھا. وہاں پہ جو ایسے اٹیکس کیے تھے جن میں تحریک طالبان پاکستان کے بڑے جو وہ لیڈر تھے ان کو انہوں نے نشانہ بنایا تھا. انہوں نے کابل کے اندر جا کے حملہ کیا تھا, انہوں نے قندھار میں حملہ کیا تھا, اور سرحد پار ایسے کئی مقامات پر حملے کیے تھے جہاں پر تحریک طالبان پاکستان کے جو سرغنہ تھے وہ موجود تھے. اس کے بعد اور پاکستان کا اس وقت ہدف یہ تھا کہ ہم نے ان کو وائپ آؤٹ کر دینا ہے. ٹی ٹی پی کی جہاں جہاں بیٹھی ہے افغانستان کے اندر, جو اس کو ٹھکانے ہیں ہمیں معلوم ہے, ہم ان پہ اٹیک کریں گے اور ان کو ختم کر دیں گے, اور تہس نہس کر کے آپریشن کلیئرنس لانچ کریں گے, جس کے بعد میں خواجہ آصف نے گھر بتایا بھی. لیکن اس رات جب یہ کارروائی ہو رہی تھی پاکستان کی طرف سے, تو قطر نے انٹرفیئر کیا, اور قطر نے کہا کہ نہیں آپ ایسا نہ کریں, اور افغان طالبان رجیم جو ہے اسے بیٹھ کر بات کر لیں. اور پھر ساتھ ہی ترکی ایکٹیویٹ ہو گیا. تو پاکستان چونکہ امن چاہتا ہے, خاص کر مسلم ممالک کے ساتھ پاکستان اس طرح کی جنگ نہیں چاہتا, اور پاکستان کا ہمیشہ سے ایجنڈا امن کا رہا ہے, اور پاکستان نے ہمیشہ امن کو ترجیح دی ہے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے, اگر آپ بیٹھ کے بات ہوتی ہے تو ہمارا مسئلہ لوگوں کو مارنا تو نہیں ہے, یہ تباہی مچانا تو نہیں ہے, جنگ تو ہمارا مقصد نہیں ہے, ہمارا مقصد تو امن ہے, اور امن کے لیے ہم جنگ کرتے ہیں. تو اگر بیٹھ کے مذاکرات سے امن آ سکتا ہے تو اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے. تو پھر پاکستان نے پہلے دوحہ میں مذاکرات کیے, پھر پاکستان نے استنبول میں مذاکرات کیے, لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ ان مذاکرات کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. باوجود اس کے کہ پاکستان نے تمام ثبوت فراہم کیے, تو افغان طالبان رجیم ترکیہ جس کو اب ہم بولتے ہیں اس کے اور قطر کے اصرار کے باوجود انہوں نے تعاون کرنے سے انکار کر دیا. جس کے بعد سعودی عرب نے کوشش کی کہ وہ جو ہے ان مذاکرات کا حصہ بنتا ہے اور وہ کسی طریقے سے یہ مسئلہ حل کرواتا ہے. تو کچھ سعودی عرب میں مذاکرات ہوئے. ہماری اطلاع کے مطابق اب بھی کچھ بات چیت اندرون خانہ چل رہی ہے, لیکن زیادہ امیدیں نہیں ہیں اس بات چیت سے. اگرچہ سعودی عرب اپنی پوری کوشش کر رہا ہے کہ وہ ہر ممکن حد تک یہ ممکن بنائے گا, لیکن چونکہ ہم افغان طالبان رجیم کو جانتے ہیں تو شاید یہ بات بنے نہیں. اللہ کرے بن جائے, سعودی عرب اپنی کوشش کر رہا ہے. ہم یہی امید کرتے ہیں کہ امن ہو اور صلح صفائی سے سارے معاملات طے ہو جائیں. لیکن جو افغان طالبان رجیم کا ریکارڈ ہے نا, اس کو دیکھتے ہوئے زیادہ امیدیں نہیں لگانی چاہیے. تو اس سارے تناظر میں آج پاکستان کے چیف آف ڈیفنس فورسز سید آصم منیر صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ افغان طالبان اب تیاری کر لیں, یا تو وہ میز پر بیٹھیں اور یہ مسئلہ حل کریں, ٹی ٹی پی کا ساتھ چھوڑیں, اور جو پاکستان کو مطلوب جتنے بھی دہشت گرد ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں, یا پھر اپنا انجام سوچ لیں. اور پاکستان اب کسی بھی صورت اس جو معاملہ ہے اس پر پیچھے نہیں ہٹے گا. پاکستان ہر صورت اپنا ہدف حاصل کرے گا, اور پاکستان اس مسئلے کو حل کر کے چھوڑے گا, کیونکہ ہم پاکستان اور پاکستان کے خطے میں امن چاہتے ہیں, اور اس کے لیے ہم کسی قیمت پر بھی جائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اس طرح کے تبصروں کے لیے جڑے رہیں ہمارے ساتھ, اور خرم شہزاد ایکسکلوسیو کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.